السلام علیکم. تمام عازمین حج کا استقبال کرتے ہیں حج ہاؤس سے. عازمین حج قریب 11:30 بجے شمشاباد ایئرپورٹ کو روانہ ہوگا. شمشاباد ایئرپورٹ سے 2:55 کو عازمین حج کی فلائٹ ہوگی. 2:55 کو عازمین حج سعودی عرب بھی جائیں گے. عازمین حج شمشاباد کو قریب 11:30 بجے سے حج ہاؤس سے نکلیں گے اور وہ شمشاباد کو روانہ ہوں گے. حج ہاؤس میں 7:30 بجے سے رپورٹنگ ہوگی اور ان کو پاسپورٹ دیا جائے گا, احرام باندھا جائے گا اور بینڈ ہاتھ میں بینڈ باندھا جائے گا. اور سب سے پہلی جو عازمین حج سب سے پہلے جو قافلہ روانہ ہوگا وہ تلنگانہ کے لوگوں کا ہوگا, اس کے بعد آندھرا کرناٹک کے لوگوں کا حج کو روانگی ہوگی. عازمین حج کا اسی دوران سلیم صاحب نے اور آئی ایس عمر جلیل صاحب نے حج ہاؤس کا دورہ کیا. ابھی کچھ ہی گھنٹوں بعد حج ہاؤس سے عازمین حج کا حج کی روانگی ہوگی. کے لیے جو حج کے لیے جا رہے ہیں ان کے لیے دعا فرمائیے, لبیک اللہم لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, اس تسبیح کو اپنے زبان پر رکھیے. پی این ایس نیوز, رپورٹر صدام, جوائنٹ ایڈیٹر زبیر رضا, حیدرآباد.